अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। शिकस्त दर शिकस्त के बाद वर्ल्ड T20 में पाकिस्तान क्रिकेट टीम का खेल खत्म। आखिरी पूल मैच में ऑस्ट्रेलिया ने 21 रन से हराकर शाहीनों को घर वापसी की राह दिखा दी। क्या पाकिस्तान क्रिकेट में अब ऑपरेशन क्लीन अप होगा? बलोचिस्तान से भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के लिए काम करने वाले कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी के बाद दफ्तर खारिजा का भारतीय हाई कमिश्नर से एहतजाज। कमांडर सदर्न कमांड लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रियाज कहते हैं लंदन और जिनेवा में मौजूद बाज अवामिल पाकिस्तान के इस्तेहकाम के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। और मुश्तरका मफादात काउंसिल मुल्क में मर्दमशुमारी का फैसला करने में फिर नाकाम। फौज की जानिब से फिलहाल मतलूबा 3 लाख अहलकार दस्तयाब न होने के बाइस मर्दमशुमारी इत्तफाक राय से फिर मुअख्खर। नाज़रीन, पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जानिब से पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट के लिए मरहलावार अजियत का सिलसिला वर्ल्ड T20 में आज अपने इख्तिताम को पहुंचा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच हारने के बाद वर्ल्ड T20 में पाकिस्तान टीम का सफर खत्म हो चुका है। पाकिस्तानी टीम, जैसे पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट को अमूमन ये शिकवा रहता है कि वह तवक्कुआत के मुताबिक नहीं खेली, कम से कम आज के मैच के हवाले से जो तवक्कुआत थी पाकिस्तान शायकीन क्रिकेट की, पाकिस्तानी टीम उन पर भरपूर तरीके से पूरा उतरी और ये मैच भी हार गई। जिस लम्हे ऑस्ट्रेलिया ने 194 रन का हदफ स्कोर बोर्ड पर सेट किया, उसके बाद पाकिस्तानी टीम ऐसा इस पहाड़ तले दबी कि 1-2 खिलाड़ियों के अलावा कोई भी चल ना सका। और ये 1-2 खिलाड़ी, 1-2 बल्लेबाज चलने का सिलसिला सिर्फ इस मैच तक महदूद नहीं है। इस वर्ल्ड T20 इवेंट में, इससे पहले एशिया कप में और उससे भी कुछ पहले से यही सिलसिला तवातुर के साथ जारी है। लिहाजा अब बुनियादी सवाल हमारे सामने ये मौजूद है कि वर्ल्ड T20 से इस तरह बेआबरू होकर निकलने के बाद पाकिस्तान क्रिकेट का अब क्या होगा? क्या एक मैसिव लेवल का ऑपरेशन क्लीन अप होगा? पाकिस्तान T20 कप्तान शाहिद अफरीदी को आज आपने एक बार फिर सुना। उन्होंने कहा कि वो अपनी रिटायरमेंट के हवाले से फैसला कुछ रोज़ में करेंगे और मुल्की मफाद में करेंगे। मुल्की मफाद और क्रिकेट का मफाद क्या है, ये शाहिद अफरीदी साहब को कौन बताएगा? और हमारे यहाँ आखिर खुद से बाइज़्ज़त तरीके से रिटायरमेंट लेने का जो एक आगाज़ है, एक रिवायत का आगाज़ है, वो हमें कब होता दिखाई देगा? इन बुनियादी सवालों पर हम बात करेंगे। मेरे साथ इस प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के साबिक टेस्ट क्रिकेटर लवास्ती और सीनियर स्पोर्ट्स एनालिस्ट लीना अजीज़। मैं दोनों मेहमानों को खुश आमदीद और शुक्रिया कहता हूँ। वजाहत, सबसे पहले आपसे अगर मैं आगाज़ करूँ, इस T20 इवेंट में पाकिस्तान टीम की जो कारकर्दगी रही, आज के मैच में यही एक्सपेक्टेड था या आज के हवाले से आपकी तवक्कुआत कुछ मुख्तलिफ थी? देखिए, मैं थोड़ा सा पीछे जाऊं। अगर एशिया कप में आप देखें तो प्रॉब्लम्स उससे पहले की शुरू हो गई थी। हमारी जो T20 जिसके लिए हम जाने पहचाने जाते हैं, और T20 बाकी मुल्कों से हमने शुरू किया हुआ ये फॉर्मेट, और इसके काफ़ी अच्छे प्लेयर्स पाकिस्तान में मौजूद थे। मगर आप ये देखें कि हम पीछे रह गए और हमसे जो पीछे वाली टीमें थी वो ऊपर चली गई। उसकी वजह यह है कि उन्होंने अपनी क्रिकेट के लिए काफ़ी उन्होंने काम किया उस पर। टेस्ट और वनडे में तो ऑलरेडी ऊपर थी, मगर उन्होंने T20 एक फॉर्मेट ऐसा था जिसमें वो उनकी टीमें आती थी, ये यूरोपियन बार की टीमें, और आके हार जाती थी। मगर उन्होंने 5-6 साल इस पे वर्क किया, अपनी वहाँ पे मुल्क में लीग्स वगैरह कराई, और वहाँ पे जो बेस्ट अवेलेबल टैलेंट है उसको वो ऊपर लेकर आए। मगर बदकिस्मती से यहाँ पे बड़े अरसे से PSL की बातें शुरू हो रही थी कि 4-5 साल पहले शुरू हो जाना चाहिए था, मगर देर आए दुरुस्त आए। PSL से मैं समझता हूँ कि आपको अभी नहीं, क्योंकि ये पहली दफ़ा आपका PSL हुआ है, तो इससे आपको इंशाल्लाह 2-3 साल में 2020 के जो एक फॉर्मेट है हमारा 2020, उसके लिए आपको प्लेयर्स मिलेंगे। मगर हमने नो डाउट पूरे वर्ल्ड कप में बहुत बुरी क्रिकेट खेली। पहले मैच में हम जिस तरह आउट हुए, 121 टोटल दिया, हम कहते रहे हमारी बैटिंग कोलैप्स कर जाती है। मगर अब अगर लास्ट 2 मैचों में आप देखें तो आपकी बॉलिंग ने भी इतना अच्छा मेंटेन नहीं किया। न्यूजीलैंड को 180 रन करा दिया। मैं समझता हूँ उनको 156-160 के अंदर मेंटेन रखना चाहिए था। और अगर अभी आप ऑस्ट्रेलिया को भी देखें, ये जो नुक्ता आपने उठाया है, मुझे जरा लीना के सामने ले जाने दीजिए। लीना, ये कब इस्लाह का अमल शुरू होगा? 2014 में हमने एक ऐसी एपिसोड देखी थी, नहीं पहुंचा थी पाकिस्तानी टीम सेमीफाइनल में, मोहम्मद हफीज कप्तानी से हाथ धो बैठे थे। अगर उसके बाद भी इस्लाह अहवाल नहीं शुरू हुई तो अब कब होगी फिर?
دیکھیں جی، اب یہ تو کہنا کہ جب تک فیصلے صحیح نہیں ہوں گے، میرٹ پہ نہیں ہوں گے، کپتان صحیح نہیں چوز ہوگا، مجھے لگتا ہے میں بروکن ریکارڈ کی طرح یہ بات کہتی جا رہی ہوں پچھلے مہینے دو سے کہ شاہد آفریدی جو ہیں اس فارمیٹ کے لیے یا کسی بھی فارمیٹ کے لیے صحیح کپتان نہیں ہے، اور انڈر پریشر کپتانی نہیں کر سکتے، ان کے فیصلے جو ہوتے ہیں اکارڈنگ ٹو سچویشنز نہیں ہوتی ہے۔ اس ٹورنامنٹ میں کوئی بھی ٹیم جو ہے 4 فاسٹ بولرز کے ساتھ نہیں گئی، انہوں نے 4 فاسٹ بولرز کے ساتھ جانا پسند کیا، جبکہ انہوں نے دیکھا کہ نیوزی لینڈ جو کہ بہت اچھے تھنکرز مشہور ہیں، انہوں نے تمام اپنے فاسٹ بولرز ڈراپ کر کے ناگپور پہ سپنرز کھلائے۔ اور جو ہماری کولکتہ والی پچ تھی، وہ جب ہم انڈیا سے کھیل رہے تھے 4 فاسٹ بولرز کا کیا تک بنتا تھا، آج سمی کا کیا تک بنتا تھا، ہم نے نواز کو کیوں نہیں ٹرائی کیا؟ تو اس طرح کی جو تمام باتیں ہیں obviously وہ تو افیکٹ کریں گی پرفارمنس کو، اور ایک کپتان جو پچ کو بھی نہیں پڑھ سکتا صحیح طرح، تو obviously اس کے ساتھ مسئلے تو ہوں گے، ٹیم کے ساتھ ساتھ مینجمنٹ کے مسئلے ہیں، ساتھ بورڈ کے نہ صحیح ڈیسیجنز لینے کے مسئلے ہیں، ساتھ جو ہماری سلیکشن کمیٹی ہے اس کے مسئلے، اوپننگ کے مسئلے ہیں۔ تو ٹیم اس وقت جو T20 یا ون ڈے فارمیٹ ہے اس میں جو ہے دشواریوں کا شکار ہے، اور ٹیسٹ میچ میں وہی ٹیم ہماری 2-3 چینجز کے ساتھ بڑی اچھی کھیلتی ہے بیکاز ہمارے کپتان اچھے ہیں، اور اس کپتان کی بھی لوگ جو ہیں کافی ٹک ٹک وغیرہ کہتے رہتے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ پاکستان ٹیم آج میدان میں اترنے سے پہلے آپ کی نظر میں یہ میچ ہار چکی تھی، ٹاس ہارنے یا 194 رنز کا ٹارگٹ ملنا تو بعد کی بات ہے، ہم تو ویسے ہی یہ میچ ہارے ہوئے تھے۔ بالکل میری نظر میں تو ہم جب پی ایس ایل کھیل رہے تھے، میں جب ہی اپنے جرنلسٹ دوستوں سے اور تمام لوگوں سے یہی کہہ رہی تھی کہ اسی وقت چاہیے پاکستان کرکٹ بورڈ کو کہ سرفراز کو کپتان نامزد کر دیں، بلکہ اب تو میں یہ بات میں آپ کے کیمرے میں دیکھ کے پاکستان کرکٹ بورڈ سے کہنا چاہتی ہوں کہ کچھ میری اس میں خبروں میں یہ آ رہے ہیں جو میری ذرائع ہیں کہ شاید نیا کپتان شعیب ملک کو بنا دیں، تو خدا رہا ایسی غلطی نہ کریں جو پی ایس ایل کا پریشر نہ لے سکے پلیئر، وہ آپ کا خیال ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کا آپ پریشر لے سکتے ہیں ایز اے کپتان؟ تو اگر کپتان چینج کرنا ہے تو پلیز سرفراز کو کریں، لانگ ٹرم کریں، اور جو ساؤتھ افریقہ نے سمتھ کے ساتھ کپتان کے ساتھ اسٹریٹجی بنائی تھی ینگ کپتان لمبے دورانیہ کے لیے، اس اسٹریٹجی کو استعمال کریں۔ بالکل ٹھیک وضاحت آپ جو اس سے پہلے بات کر رہے تھے، آج کے اگر پاکستان کے بولنگ فگرز آپ دیکھیں یہ بھی بڑے شرمندہ کرنے والے ہیں، سو ہم یہ کہیں کہ مسلسل بیٹنگ میں بری پرفارمنس کا دباؤ اب ہماری بولنگ پر بھی آ گیا ہے۔ دیکھیں یہ کیا نا، بالکل آپ یہ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ جب آپ کی بیٹنگ مسلسل فیل ہوتی ہے اور بالرز پہ پریشر مسلسل چلتا رہے آتا رہے، تو اینڈ میں یہ ہوتا ہے کہ دونوں چیزیں نہیں چلتی۔ مگر میں یہاں پہ مجھے تھوڑا افسوس ہوا کہ اس آسٹریلیا کے میچ سے پہلے ٹیم کوچ وقار یونس نے ایک بیان دیا کہ مطلب وہ ایسی انہوں نے بات کی کہ بالکل ان کو یقین ہی نہیں تھا کہ ہم جیتیں گے یا ہم جیتنا چاہتے ہیں۔ تو میرا خیال میں آپ ٹیم کے کوچ ہیں، آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ نو ڈاؤٹ آپ نیوزی لینڈ سے برا کھیلے، آپ نے اس میں کافی غلطیاں کی، اور ایک میچ ابھی رہتا ہے اور اس میں بھی ایف اینڈ بٹس ہیں کہ اگر آپ اچھے مارجن سے جیتے اور وہ ہوتا تو آپ کو میں سمجھتا ہوں کہ پلیئرز کو اس ٹائم تھوڑا بیک کرنا چاہیے تھا، اس طرح کے بیانات میچ سے پہلے نہیں ہونے چاہیے تھے۔ مگر اب یہ کہ باتیں ہمیشہ یہی ہوتی ہیں کہ آپریشن کلین اپ ہوگا، ہمیں اس چیز پہ بات کرنی چاہیے جس کی وجہ سے ہماری کرکٹ نیچے گئی ہے، اور جتنے بھی پرانے پلیئرز ہیں جو آ کے اپنے تبصرے دیتے ہیں، جو بات کرتے ہیں کرکٹ کی بیٹرمنٹ کے لیے، ان کو بلانا چاہیے اور ان سے ایک بات کر کے ایک میٹنگ کر کے ہماری کرکٹ کے بارے میں کہ ہم کس طرح ہم نیچے چلے گئے، نیچے ہماری کافی کرکٹ مسلسل جا رہی ہے، ہم نے اس کو کس طرح اوپر لے کے آنا ہے۔ بالکل ٹھیک، تو اب یہ جی آپ بات مکمل کیجئے وجاہت۔ تو یہ ہے کہ یہ بڑی ہمارے پاس 2-3 سال سے بلکہ آپ دیکھیں ہمیں پرابلمز ہو رہی ہیں، ہماری ٹیم ابھی ٹیسٹ میں اس لیے کنسسٹنٹ ہے کہ اس میں سارے سینئر، آپ کے پاس مصباح ہے، آپ کے پاس یونس ہے، آپ کے پاس اسد شفیق ہے، اس طرح کے پلیئر جو ٹیکنیکلی کریکٹ پلیئرز ہیں وہ بھی ہیں۔ اگر یہ مصباح اور یونس جس ٹائم گئے تو ٹیسٹ میں بھی آپ کافی نیچے آئیں گے، تو ہمیں ابھی سے اپنا ڈومیسٹک سسٹم پہ کام کرنا چاہیے، کس طرح ہم نے اپنے ڈومیسٹک کو چلانا ہے اور کس بیس پہ ہم نے ایک ٹورنامنٹ کی بیسکس پہ لڑکیوں کو سلیکٹ کرنا ہے، یا کوئی 1-3-4 سال دیکھ کے ایک لڑکے کو میچور کر کے پاکستان ٹیم میں لے کر آنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں
اب کرنی پڑیں گی. پچھلا ورلڈ کپ جو آسٹریلیا میں تھا وہ بھی ہم ہارے, اس کے بعد ابھی یہ پرابلم بھی ہیں, تو یہ مزید ہمیں پرابلم نہ ہو اس کے لیے ہم ایک مل کے بیٹھ کے آپس میں بیٹرمنٹ کے لیے کرکٹ کی بات بریک لے لوں. دو باتیں کی شاہد افریدی صاحب نے حوالے سے آج. انہوں نے کہا کہ انہوں نے پی سی بی چیئرمین کو یہ بتایا ہے کہ اب کالج اور یونیورسٹی لیول سے اچھے کھلاڑی سامنے نہیں آ رہے ہیں, اور دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ اب 6 سے 7 کھلاڑیوں کو آرام کروانے کا وقت آ گیا ہے, وہ کہ انہوں نے اپنے حوالے سے ظاہری بات ہے یہ بات ابھی تک تو نہیں کی ہے. سو اس پر بات کرتے ہیں. لینا عزیز ہمارے ساتھ ہیں, وجاہت اللہ واسطی ہمارے ساتھ ہیں آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. لینا, افریدی صاحب کے بقول 6-7 کھلاڑیوں کو آرام کروانے کا وقت آ گیا. لیٹس بگن ود احمد شہزاد. ان کا ایشیا کپ سے ڈراپ ہونا وہ غلط فیصلہ تھا یا ان کو ورلڈ ٹی20 میں شامل کر لینا غلط فیصلہ تھا؟ دیکھیں, احمد شہزاد جو ہیں وہ جب آپ کی جو تھنکنگ ہے نا کلٹرڈ ہو اور آپ دو طریقے سے سوچ رہے ہوں کہ میں نے اس طرح کھیلنا ہے یا اس طرح کھیلنا ہے, تو اس میں جو کبھی بھی اوپنر ہے وہ صحیح آپ کو رسپانس نہیں دے گا. احمد شہزاد جو ہے پراپر کرکٹ سٹروکس کے ساتھ کھیلتے ہیں اور اچھے رن بناتے ہیں. آج انہوں نے اپنی لیفٹ لیگ کلیئر کر کے خامہ خواہ کا ایگریشن دکھایا جب دوسرے اینڈ سے شرجیل صحیح کر رہے تھے. تو اسی طرح کی وہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں کرتے ہیں, یا پھر اتنا فورسفل شاٹ لیتے ہیں کہ سنگل کا چانس بنتا. تھوڑا سا جو آپ کو سافٹ ہینڈ سے کھیلنا آنا چاہیے, تھوڑا سا گیپس میں کھیلنا آنا چاہیے. احمد شہزاد کو تھوڑی سی اس وقت بریک کی ضرورت ہے, اور لیکن وہ یہ بریک کا مطلب میرا ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ احمد شہزاد کو آج نکالیں تو بھول ہی جائیں. مطلب یہ ہے کہ ذرا ٹیم کے ساتھ رہیں. لیکن آج آپ نے دیکھا کہ پازیٹیوز بھی ہمیں نظر آئے, جیسے کہ خالد لطیف کی اننگز تھی, اچھی اننگز تھی. شعیب ملک نے ڈاؤن دا آرڈر بہتر اننگز کھیلی, آج بہتر تھوڑی سی اننگز کھیلی عمر اکمل نے بھی. تو مسئلہ یہ کہ یہیں پر 3-4 پلیئرز اور ایڈ کر کے جو پی ایس ایل میں آپ کو نظر آئے اچھے, کپتانی کا چینج کر کے, اور تھوڑا سا مینجمنٹ آف کورس چینج ہوگی. تو یہ جو چینجز ہیں یہ ضرور فرق لائیں گے. چینجز آلویز ہیلدی, جب اتنا زیادہ جب بری پرفارمنس ہو جائے تو اس کے بعد چینج, لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہول سیل چینجز کر دیں آپ. 7-8 کھلاڑی ان کو فارغ کر دیں, ہر چیز کو کر دیں. کپتان بدلنے کی ضرورت ہے, 2-3 کھلاڑی نئے لانے کی ضرورت ہے, اور تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے جو نعمان انور تھے یا مختار تھے جو حال ہی میں اچھی اوپننگ کر رہے تھے, ان کی کافی نام بن رہا تھا, وہ کہاں گئے. تو ذرا یہ سب دیکھنے کی ضرورت ہے, آرام سے بیٹھ کے اس کے سب معاملے پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. اور وجاہت آپ کو کیا لگتا ہے, جیسے افریدی صاحب کہہ رہے ہیں 6-7 کھلاڑیوں کا آرام, مختصر بریک دینی چاہیے کھلاڑیوں کو یا بس تھینک یو بائے بائے؟ یہ عمر اکمل, ان کا ہم نے کیا کرنا ہے؟ ان کے حوالے سے وقار یونس بھی ناخوش ہیں, گرانٹ فلاور صاحب بھی. سو ان لوگوں کا پردہ گر جانا چاہیے, کیا کریں ان کا؟ دیکھیں, ان کو سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ ایک بڑا بیٹسمین, اگر میں بیٹسمین ہوں تو میں بڑا خوش ہوں گا کہ میں انڈیا میں ورلڈ کپ کھیلنے جا رہا ہوں, کیونکہ انڈیا کی جو وکٹس ہیں وہ بیٹسمینز کو سوٹ کرتی ہیں. اور آپ پورے 2020 میں دیکھ رہے ہیں کہ بیٹسمین پرفارمنس کر رہے ہیں. باقی ہر ٹیم کے جو بیٹسمینز ہیں ٹاپ آرڈر بھی سکور کرتا ہے اور مڈل آرڈر میں بھی رنز ہو رہے ہیں. ہمارا پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ ایک تو سب سے بڑی جو وجہ مجھے نظر آ رہی ہے, جو میں نے میچز دیکھے ہیں ایشیا کپ سے پہلے سے, آپ دیکھ لیں ہمارا بیٹنگ آرڈر ہی سیٹل نہیں ہو رہا. ہم ایک میچ میں سرفراز کو اوپر بھیج دیتے ہیں, اگلے میچ میں ہم حفیظ کو 7ویں نمبر پہ بھیج کے آفریدی کو اوپر کر دیتے ہیں. آج بھی اگر آپ دیکھیں تو میں اپنا جو میرا ایک وہ ہے اس میں میرا خیال میں آفریدی تھوڑا پہلے آ گئے. آفریدی نو ڈاؤٹ وکٹ اچھا تھا, مگر اس ٹائم اگر آپ عمر اکمل کو یا نیچے سے شعیب ملک کو اوپر بھیج دیتے تو یہ جو آخر میں 20-25 رنز کا ڈیفرنس تھا یہ نہیں رہا تھا. تو ہم مسلسل غلطیوں پہ غلطیاں کرتے آ رہے ہیں, اور اینڈ میں ہمیشہ دیکھیں مینجمنٹ نے جو بات کرنی ہوتی ہے, کوچز جو سمجھاتے ہیں, اینڈ میں اپلائی جو ہوتے ہیں وہ یہ پلیئرز ہی کرتے ہیں. یہ عمر اکمل, خالد لطیف, احمد شہزاد, شعیب ملک, ان کی ضرورت ہے ہماری بیٹنگ لائن کو, ان کو بھی رہنا چاہیے. دیکھیں خالد لطیف از اے ویری گڈ پلیئر. میں سمجھتا ہوں اس فارمیٹ کا اور اس کنڈیشن کا خالد لطیف بڑا اچھا پلیئر ہے. اس کو پچھلے پاسٹ میں کم مواقع دیے, اب مواقع اس کو دینے چاہیے. شرجیل آپ کے پاس بڑا اچھا پلیئر آیا ہے, اس پہ تھوڑا سا کام کر کے آپ اس کو لمبا کھلا سکتے ہیں. حفیظ ان اینڈ آؤٹ ہو رہا ہے.
یہ آپ کا احمد شہزاد ہے، اس کو مسلسل مواقع دے جا رہے ہیں اور پلیئرز بھی اچھا ہے، اور سلیکٹرز بار بار اس پہ اسی لیے ایگری ہوتے ہیں کہ پلیئرز اچھا ہے، اس نے پاس میں پرفارمنس کی ہے، مگر ایشیا کپ سے پہلے ان کی پرفارمنس دیکھیں تو بہت نیچے جاتی جا رہی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں جو آگے سلیکشن کمیٹی آئے گی، جو بورڈ کے ممبران ہیں، وہ اس چیز کو دیکھیں گے کہ کون سا پلیئر ان کے لیے فیوچر میں ان کے لیے لمبے ورژن میں جا سکتا ہے، یا جو نیکسٹ پی ایس ایل آئے گی اور جو ہمارا ایک اپنا ڈومیسٹک جو 2020 ہوتا ہے، اس میں سے ہمیں کون سے ایسے پلیئرز چاہیے جو اوپر آ کے پاکستان کے لیے 1 سے 2 سال کے لیے سرو کر سکتے ہیں۔ تو میرا خیال میں ان جو لڑکے اگر جن لڑکوں کو ڈراپ بھی کریں، شعیب ملک کی بھی پرفارمنس آپ دیکھیں، جو شعیب ملک اب ایک سینئر کرکٹر ہے، ان کی پرفارمنسز اچھی بڑی ٹیموں کے خلاف ان کی اور اچھی آنی چاہیے، نہ کہ آپ بنگلہ دیش کے اگینسٹ سکور کریں یا یو اے ای کے اگینسٹ کریں۔ اگر آپ آسٹریلیا، انڈیا اور اس کے خلاف اگر پرفارمنس نہیں کرتے تو مطلب آپ کی سینیورٹی کے ساتھ آپ جسٹیفائی اپنے آپ کو نہیں کر سکتے۔ تو میری یہی 4-5 پلیئرز ہیں، ان کو دیکھنا پڑے گا کہ ان کی جگہ ان کی ریپلیسمنٹ آپ کے پاس ہے نہیں ہے۔ تو میرا خیال میں بڑا مشکل ڈیسیجن ہوگا جو نیکسٹ سننے میں آ رہا ہے کہ سلیکشن کمیٹی چینج ہوئی ہے، تو میرا خیال میں مل بیٹھ کے اور آگے جا کے اور اس ٹیم کو ٹائم دینا پڑے گا۔ جو بھی ٹیم ابھی اگر ان کو ریپلیس بھی کرتے ہیں، جو نئے لڑکے آتے ہیں، ان کو آپ کو مسلسل ٹائم دینا پڑے گا۔ لینا مجھے کچھ ذرا عرفان کے بارے میں اگر آپ بتائیں لینا، ان کو ڈراپ کیا خراب فارم کی وجہ سے۔ وسیم اکرم کو میں نے سنا وہ کہہ رہے تھے جی وہ تھکے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اب ان کی بال ہمیں نظر آ رہا ہے اس ٹریجیکٹری میں نہیں گر رہی اب جہاں سے وہ وکٹس نکالتے تھے۔ سو عرفان کی یوٹیلیٹی بس یہی 5 سال کے لیے تھی؟ دیکھیں عرفان جو ہیں بڑا ان کے ساتھ مسئلہ یہ کہ ان کی جو قد جسم ہے اس کے ساتھ ان کو ہمیشہ انجریز کا خطرہ رہتا ہے۔ آپ نے ان کو ڈسکوری کیا جو 32 سال کے تھے۔ ایک فاسٹ بولر کا کیریئر تو ختم ہی ہو رہا ہوتا ہے جب وہ 33-34 ایئرز کا ہوتا ہے۔ سمی پتہ نہیں بار بار کہاں سے آ جاتے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ بھی 35 سال کے ہیں، لیکن بات یہ کہ عرفان جو ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ ہی ایسا ڈاؤٹ رہتا ہے، اور ان کے ساتھ ہمیشہ سب کہتے رہتے ہیں کہ ان کو دیکھ کے یوز کریں، ان کو میچ ریسٹ کرا کے 2 میچ کھلائیں پھر ایک ریسٹ کرا دیں اس طرح۔ اور بالکل ان کی ایک جو لینتھ ہے وہ اتنی پریڈکٹیبل ہو چکی ہے، ذرا سے وہ شارٹ آف لینتھ بال کرتے ہیں، وہ سارے بیٹسمین اب سمجھ چکے ہیں، ان کے باؤنس سے بھی ڈیلز کر سکتے ہیں بیٹسمین۔ اتنی انالیسز ہوتی ہے آج کل ورلڈ کرکٹ میں کہ اب جو ان کی ایکس فیکٹر تھا وہ نہیں رہ گیا کچھ بھی، اور وہ تھکے ہوئے بالکل نظر آ رہے تھے، آف کلر نظر آ رہے تھے۔ تو ان کا، اور میں بڑے دن سے ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں اور بہت دفعہ کہہ بھی چکی ہوں کہ ہر جو بڑی سپورٹس ٹیمز ہوتی ہیں، وہ چاہے فٹ بال ہو یا ہاکی ہو یا امریکن فٹ بال ہو، سب اپنے ساتھ ایک سائیکالوجسٹ رکھتی ہیں۔ تو ٹائم آ گیا کہ پاکستان ضرور اپنے ساتھ ایک سائیکالوجسٹ رکھے۔ سائیکالوجسٹ کا ہرگز مطلب نہیں ہوتا کہ خدا نہ خواستہ ہمارے پلیئروں کو عقل نہیں ہے، وہ آپ کو پریشر ریلیز کرنے کے طریقے، پریشر کو کاؤنٹر کرنے کے طریقے، یہ سب طریقے سکھاتے ہیں آپ کو، ایز کرتے ہیں آپ کی نروز کو، تو بہت سے فائدے ہوتے ہیں ان کے۔ تو یہ ضروری ہے، اور بڑی اچھی بات وسیم اکرم ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہم کہ 10 سال پیچھے جا رہی ہے ہماری کرکٹ، اس کا مطلب ہے ہاں پیچھے اس طرح جاری ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ کرکٹ کا بڑا کوئک فکس ہوتا ہے، اچھا کپتان مل جائے، 1-2 اچھے پلیئر آ جائیں، ایک ٹور میں انگلینڈ جا رہے ہیں وہاں اچھی پرفارمنس ہو جائے تو ایک دم برابر ہو جائے گی کرکٹ۔ کوئی 5 سال 10 سال پیچھے نہیں جاتی، اچھے فیصلوں کی ضرورت ہے، اچھے لوگوں کی ضرورت ہے۔ بھئی محسن خان کہاں ہیں، یہ لوگ کہاں ہیں؟ ٹھیک ہے وجاد، مجھے آپ بتائیے، ابھی آپ نے ریپلیسمنٹ کی بات کی اور ایک بات ابھی لینا نے کی کہ محمد سمی پھر ٹیم میں آ گئے۔ اب یہ تو ہماری ممکنہ آپشنز کی حالت ہے کہ محمد سمی صاحب کو ہم اتنی دفعہ ان آؤٹ کر چکے ہیں، سو پھر یہ ریپلیسمنٹس کہاں ہیں، ہم ان کو کیسے دریافت کریں گے؟ دیکھیں اصل میں ایک دم سے یہ T20 شروع ہوا اور اس کے بعد آپ کے ایک دم سے اس T20 سے پہلے آپ کا پی ایس ایل شروع ہو گیا، تو پی ایس ایل کی پرفارمنس سے پہلے ہی پی ایس ایل کا بھی درمیان میں ہی تھا، تو جو پرفارمنسز تھیں اس کے درمیان میں ہی آپ نے ٹیم دینی تھی، اور سلیکٹرز پی ایس ایل بھی دیکھ رہے تھے، اس سے پہلے جو ٹورنامنٹس ہوئے وہ بھی دیکھے، تو انہوں نے پی ایس ایل میں جن لڑکوں نے پرفارمنس کی اس کے بیس پہ انہوں نے یہ ورلڈ کپ T20 کی ٹیم سلیکٹ کی، جو کہ میرے اپنا اگر میں دیکھوں تو میرا خیال میں غلط ہے۔ آپ کو تھوڑا سا پیچھے جو آپ کا ڈومیسٹک T20 جو آپ کے لوکل ٹورنامنٹس ہوتے ہیں اس میں آپ کو دیکھنا چاہیے تھا کہ 1 سے 3 سال کے اندر کون سا لڑکا ایسا ہے جس نے کنسسٹنٹ پرفارمنس کی ہے، اس لڑکے کو آپ کو ٹیم میں لے کے آنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ آلریڈی 3-4 سال سے پرفارمنس کر رہا تھا، میچور ہو چکا تھا، T20 کی اس کو سمجھ تھی، تو اس کو اس بیس پہ
लड़कों को सिलेक्ट करना चाहिए था, मगर हमें प्रॉब्लम ये हुई कि हमारी PSL शुरू हुई, PSL में जिन लड़कों ने परफॉर्मेंसेस की उनको बहुत जल्दी सिलेक्ट कर लिया गया, जो कि वहाँ पे एशिया कप में एकदम से एडजस्ट नहीं हो सके। PSL में आपकी फ्लैट विकटें थी, एशिया कप में आपने देखा सीम विकटें हुई, तो हमें एकदम से प्रॉब्लम हुआ। फिर आप एक दो चेंजेस करके आप इंडिया गए, वहाँ पे टर्निंग विकटें आपको एकदम से मिल गई। तो ये सारा प्रॉब्लम विकेट्स की वजह भी से था, मगर ये कि जो सिलेक्शन थोड़ी सी जो जल्दी में जो लड़के PSL की परफॉर्मेंसेस पे सेलेक्ट हुए उसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ। पीछे अगर चले जाते और एकदम से सिलेक्शन होती प्रॉपर तो मेरा ख्याल में काफ़ी अच्छा होता। मगर ये है कि हमें ना उम्मीद नहीं होना चाहिए, उम्मीद नहीं होना चाहिए। हमारी क्रिकेट हमारे मैं पास। आपका भी शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन उम्मीद रखें तो फिर इक़दामात से अगर बोर्ड में ऑपरेशन क्लीन अप करना है, चेहरे बदलने हैं, ये हमने माजी में 2003 के वर्ल्ड कप, 2007 के वर्ल्ड कप के बाद भी होता देखा है। सो हम वही पुराने इक़दामात 2016 में करके क्या हासिल कर लेंगे। और पाकिस्तान टीम के मौजूदा कप्तान शाहिद अफरीदी, उनको ये सवाल अगर घटिया ना लगे तो वो ये ज़रूर बताएं शायकीन क्रिकेट को कि वो कौन सा क्रिकेट या मुल्की मफाद है जिसकी बुनियाद पर वो अपनी रिटायरमेंट के हवाले से हतमी फैसला करेंगे। एक मुख्तसर ब्रेक। बलूचिस्तान से भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का एजेंट पकड़ा गया, जिस पर अब पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता भारतीय हाई कमिश्नर को दफ्तर खारिजा तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। सारी सूरत हाल का मतलब क्या है, बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, भारत की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों बिलखुसूस बलूचिस्तान में मुदाखलत के इल्ज़ामात हरगिज़ नए नहीं हैं। गुज़श्ता साल हमने देखा पाकिस्तान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल सेक्रेटरी बैन की मून साहब को इस हवाले से दस्तावेज़ात डोजियर्स दिए गए, और अब इस सिलसिले की ताज़ा कड़ी बलूचिस्तान से रॉ का एजेंट कलभूषण यादव की गिरफ्तारी की सूरत में हमारे सामने है। बताया गया है कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से कि रॉ के इस एजेंट के ताल्लुकात बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद अनासर के साथ थे, और वो फ़िरका वाराना फसादात के हवाले से भी कराची में होने वाले मुख्तलिफ हमलों में मुलव्वस पाया गया है। इस गिरफ्तारी के बाद गुज़श्ता रोज़ आज पाकिस्तानी दफ्तर खारिजा में भारतीय हाई कमिश्नर गौतम बंबावाले को बाकायदा तौर पर तलब किया गया, और पाकिस्तान ने पुरजोर अल्फाज में इस वाक़े पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। अब बुनियादी सवाल नाज़रीन इस मौके पर यह है हमारे सामने कि ये वाक़या क्या पाक भारत ताल्लुकात में किसी रखने का सबब बन सकता है, खुसूसन जब हम जानते हैं कि अब से चंद रोज़ में पठानकोट हमले की तहकीकात के हवाले से पाकिस्तान की मुश्तरका टीम ने भारत पहुंचना है, और सबसे बढ़कर ये कि इस किस्म के मसाइल का हल किस प्लेटफॉर्म पर निकाला जाता है, किसी बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म पर या दो तरफा तौर पर ही पाकिस्तान भारत को इसका हल तलाश करना होगा। पाकिस्तान के साबिक सेक्रेटरी खारिजा नजमुद्दीन शेख हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये एक रॉ के एजेंट की बलूचिस्तान से गिरफ्तारी और फिर आज भारतीय हाई कमिश्नर को तलब किए जाना दफ्तर खारिजा में, इस पर एहतजाज, सबसे पहले तो हमें यह बताइए सिफारती लिहाज से ये कितना नाखुशगवार वाक़या है? इंतहाई नाखुशगवार है, लेकिन नायाब नहीं है। तो इस पर हम तसल्ली दे लें खुद को, या ये बहरहाल परेशान कुन है? नहीं, परेशान कुन तो ज़रूर है, क्योंकि जब कोई मुल्क आपके मुल्क में इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स को भेजता है, और वो इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स सिर्फ इंटेलिजेंस गैदरिंग की बजाय कुछ एक्टिव एंटी पाकिस्तान एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो ये तशवीश का बायस तो ज़रूर है, लेकिन नायाब नहीं है, क्योंकि ये पहली मर्तबा नहीं है कि हिंदुस्तान ने किया है, ये पहली मर्तबा नहीं है कि दुनिया में इस किस्म की चीज़ें होती रहती हैं। ये इंटेलिजेंस सर्विसेज का एक काम है जो कि वो करते रहते हैं, और उसमें इंटेलिजेंस गैदरिंग एक चीज़ होती है, और ऑपरेटिव इंटेलिजेंस या उसमें ऑपरेशनल फीचर्स हों कि आप अलहदगी पसंद वालों के साथ राब्ता करें और उनको किसी किस्म की इमदाद फराहम करें, ये एक और पहलू है, लेकिन ये होता रहता है। और इस पर जिस किस्म का एहतजाज हमने किया है वो बहुत ज़रूरी है, और इस एहतजाज के जवाब में जो हिंदुस्तान ने कहा है वो भी रूटीन न कहिए, लेकिन जो तवक्कुआत थी उसके तहत ही है कि साहब ये रिटायर्ड बंदा है, प्रीमेच्योर रिटायरमेंट नेवी से ले चुका था, हमारा इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है।
हाँ, भारतीय हुकूमत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब जो मैंने देखा है उससे ये वाज़ेह होता है कि उससे सवाल जवाब में ये मालूम हुआ है कि वो 2003 में से वहाँ पे था, चाबहार में था, और इसकी जवाबदारियों में पाकिस्तान पे नज़र रखना और पाकिस्तान के बलूचिस्तान के सूबे पे नज़र रखना एक ख़ास पहलू था उसके काम का। और जब ये कहते हैं कि ये प्रीमेच्योरली रिटायर हुआ और 2013 में इसने रॉ ज्वाइन किया, तो रॉ और दूसरी इस किस्म की एजेंसीज़ जो हैं वो हमेशा ये करती हैं कि आपका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, हुकूमत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और अगर आप पकड़े गए तो आप जाने और आपका काम जाने, हम आपको डिसोन करेंगे। ये इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का बिल्कुल प्रैक्टिस रही है। फिर डिस्क्रीट एक्सचेंजेस होती हैं कि साहब आपका हमने एक बंदा पकड़ा हुआ है, आपने हमारा एक बंदा पकड़ा हुआ है, ये चुपके से इनकी एक्सचेंज कर लेते हैं या नहीं करते। ये तो अब मुस्तकबिल की बात है। शेख साहब, मैं कता कलामी करूँ, इसका मतलब है हम किसी प्रेस रिलीज में या दफ्तर खारिजा के बयान में स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट के अगर अल्फाज देखें या भारत का ये जवाब देखें जिसका आपने हवाला दिया है, तो इसको हम मामूल की कार्रवाई समझें? फिर देखिए, इससे एक गलत तासुर पैदा होता है, लेकिन है ये मामूल की कार्रवाई। कोई इंटेलिजेंस सर्विस न सिर्फ दुश्मन के ख़िलाफ़ लेकिन दोस्तों के ख़िलाफ़ भी काम करती रहती है। अभी बहुत अरसा नहीं हुआ कि आपने सुना कि अमेरिकन इंटेलिजेंस ने एंगेला मर्केल यानी जर्मन चांसलर की ऑफिस में ईव्स ड्रॉपिंग इक्विपमेंट रखा हुआ था और जो वो बातें करती थी वो रिकॉर्ड कर रहे थे। ये कि पोलॉक एक इजरायली जो कि इज़राइल के लिए अमेरिका से बेहतर दोस्त नहीं है, लेकिन उसको उन्होंने रखा था कि वो जासूसी करके और अमेरिका की जो पॉलिसीज़ हैं उन पे जो उनकी नज़र रख सकता है वो रख के और इज़राइल को इन्फॉर्म करे। अभी कहा जाता है कि साहब इंटेलिजेंस एजेंसीज़ में कोई दोस्त नहीं होता, सब पे इत्तला जमा करना ज़रूरी होती है। ये एक पहलू है। तो शेख साहब, दूसरा पहलू जो कि ऑपरेशनल है। जी, आप बात मुकम्मल कर लीजिए। मैं सवाल आपसे ये करना चाह रहा हूं कि ये भले मामूल की कार्रवाई हमें दिखे, इंटेलिजेंस एजेंट्स की कार्रवाई, उनका पकड़ा जाना, लेकिन जो इल्जामात पाकिस्तान लगाता है भारतीय मुदाखलत के, वो बहरहाल संजीदा नौयत के हैं। सो आप ये फरमा रहे हैं कि किसी ऐसे एजेंट की गिरफ्तारी एक नुक्ता आगाज हो सकता है, हतमी तौर पर यह साबित करना कि यह आपकी मुदाखलत के सबूत रहे, ये एक लंबा प्रोसेस है, उसके लिए तहकीकात दरकार होंगी, कम अज कम ये एक गिरफ्तारी तो ये साबित नहीं करती। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। देखिए, हमने डॉसियर्स दिए हैं, हमने UN सेक्रेटरी जनरल को डॉसियर दिया है, उससे पहले शर्म एल शेख में प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह साहब को डॉसियर दिया गया था कि साहब आपकी जो मुदाखलत है बलूचिस्तान में उसके ये हमारे पास सबूत हैं, ये हमारी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। अब उनमें से हमने उसको पब्लिसाइज नहीं किया, उसको रिलीज़ नहीं किया है। इस मर्तबा मैंने देखा कि इस जासूस के सिलसिले में हमने बहुत सारी इंफॉर्मेशन रिलीज़ की है, लेकिन अभी भी मैंने ये नहीं देखा, और हो सकता है कि ये अगले दिनों में इंफॉर्मेशन आएगी कि कौन से सेपरेटिस्ट के साथ ये ताल्लुक़ रखता था और कौन से सेपरेटिस्ट को इन्होंने क्या क्या दिया है, पैसे दिए हैं, हथियार दिए हैं, प्रोपेगेंडा मटेरियल दिया है। ये सब वाज़े होगा तो फिर बात आगे बढ़ेगी, फिर इसकी अहमियत बढ़ेगी। लेकिन मैं फिर से ये दोहराऊंगा कि एक हद तक इंटेलिजेंस ऑपरेटिव्स इस किस्म की चीज़ करते हैं, न सिर्फ दुश्मन मुल्क के साथ लेकिन और ममालिक के साथ भी, क्योंकि ये इंटेलिजेंस का काम है। ठीक है। ये और शेख साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए, मौजू से ज़रा हटते हुए, ईरान के सदर पाकिस्तान में हैं 2 रोज़ के लिए। सो पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात के तनाजुर में आपको एक नया बाब खुलता नज़र आ रहा है, खुसूसन ईरान से पाबंदियाँ हटने के बाद इस मौके पर? देखिए, नया बाब नहीं है, ये पुराना बाब है जिसको आप अभी एक्सपैंड कर सकते हैं। जिस एक्सपेंशन पे सैंक्शंस ने एक रुकावट डाली हुई थी। हमारे ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन तो उस ज़माने से है जबकि मैं ईरान में था, और वो 91-92 की मैं बात कर रहा हूँ। जहाँ तक हमारी बिजली की ख़रीदारी है ईरान से, ये भी कम से कम 10 साल पुरानी है। लेकिन सबसे अहम कि सीस्तान बलूचिस्तान और हमारे बलूचिस्तान में
دونوں میں پسماندہ علاقے ہیں، دونوں میں دونوں ممالک کو ایک تشویش ہے کہ یہاں پہ مسئلے بڑھ سکتے ہیں اور یہ مسئلے پسماندگی کے ہیں، تو اس میں تعاون کر کے اور ان علاقوں میں روزگار پیدا کرنا اور چیزیں کرنا جس سے جہاں پہ کچھ جو پاورٹی سٹرکن ایریاز جو ہیں ان میں کوئی کسی قسم کی ریلیف اور کسی قسم کی پراسپیرٹی آئے، اس کے لیے تعاون ہمارے لیے ضروری ہے۔ اور یہ اس پہ منحصر نہیں تھا کہ ہم نیا باب کھولیں، یہ پرانی چیزیں ہیں جن پہ ہم کام کر رہے تھے اور جو سینکشنز کی وجہ سے رک گئے تھے، اب ہم اس کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ دوسری چیز اقتصادی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کہنا ضروری ہے کہ ابھی جب روحانی صاحب کے ہاں بات یہ ہو رہی ہے کہ ہم اکنامک ریزسٹنس کریں گے اور اکنامک ریزسٹنس کو جاری رکھنا پڑے گا سینکشنز لفٹ ہونے کے باوجود، تو اس میں وہ چاہیں گے کہ ان کے جو تعلقات ہیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ وہ بڑھیں، اور اس میں اقتصادی طور پہ اور تجارتی طور پہ ہماری طرف سے چاول اور دوسری جو سیریلز اور دوسری ضروریات ہیں وہ ہم سے وہ لینا چاہیں گے اور ہمیں وہ پرووائڈ کرنی چاہیے۔ تو ہمارے اقتصادی ایک پروگرام بن سکتا ہے جس میں دونوں ممالک کے مفاد ہے اور دونوں ممالک اس کو ایڈوانس کرنا چاہتے ہیں۔ بہت شکریہ اب شیخ اس صاحب۔ میں اگر بنیادی طور پر یہ کہہ رہے تھے کہ ایران کے ساتھ تعلقات کی نوعیت، ایک اس کا ماضی، ایک پس منظر اور آلریڈی ایک باب ان پلیس ہے۔ ضرورت شاید صرف اس بات کی ہے کہ پاکستان اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ اپنی ترجیحات کے حوالے سے نظر ثانی کرے اور ان معاملات کو ایکسپینڈ کرنے کی کوشش کرے۔ ایک مختصر بریک۔ مشترکہ مفادات کونسل کا آج اجلاس ہوا جس میں اتفاق رائے سے یہ فیصلہ ہوا کہ مردم شماری فی الوقت نہیں۔ آفٹر شارٹ بریک۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، آج مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہوا وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف کی زیر صدارت۔ اس میں محکمہ شماریات کے افسران نے شرکت کی۔ نہ صرف یہ افسران موجود تھے بلکہ چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ موجود تھے، اور اس موقع پر اتفاق رائے سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ملک میں فی الوقت مردم شماری نہیں ہو سکتی، لہٰذا اس کو مؤخر کر دیا جائے۔ اس کی وجہ بتایا گیا محکمہ شماریات کی جانب سے وہ بریفنگ جس میں بتایا گیا کہ شفاف مردم شماری کے انعقاد کے لیے ملک میں پاک فوج کے کم از کم 3 لاکھ اہلکاروں کی ضرورت ہے، لیکن آپریشن ضرب عضب کے جاری ہوتے ان کی دستیابی ممکن نہیں ہے۔ اور ایک تجویز جو کہ سندھ کی جانب سے آ رہی تھی کہ مرحلہ وار انعقاد کر لیا جائے مردم شماری کا، اس کو یہ بتا کر رد کیا گیا کہ اگر ایسا کیا گیا تو یہ طے شدہ جو بین الاقوامی طریقہ کار ہے اس کی خلاف ورزی ہوگی۔ سو بنیادی سوال ہمارے سامنے موجود ہے کہ یہ مردم شماری کیا 2018 تک ہو بھی پائے گی یا نہیں، اور اگر ایسا نہیں ہو پاتا ہے، مردم شماری نہیں ہو پاتی 2018 تک، تو اس کا نقصان کیا ہوگا؟ اس پہ بات کرنے کے لیے ٹیلی فون لائن پر مجھے اس وقت جوائن کر رہے ہیں سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب۔ شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ آپ اگر سمجھا پائیں کہ جب پچھلے سال یہ فیصلہ ہوا کہ مردم شماری ہوگی 2016 مارچ میں، تو اس کے بعد پھر عمل درآمد کے حوالے سے کوتاہی کہاں ہوئی؟ اب یہ اچانک کیوں ریلائز ہوا کہ ہمارے پاس تو مطلوبہ تعداد میں اہلکار ہی موجود نہیں؟ عموماً بات ہے کہ اس طرح سے بغیر سوچے سمجھے کام شروع ہو جاتا ہے اور پھر اس کو فارغ بھی کر دیا جاتا ہے، تو یہ کوئی اتنی عجوبہ بات نہیں ہے۔ آئی تھنک کہ اصل بات یہ ہے کہ ہمارا ایک ایڈمنسٹریٹو کولیپس ہے کہ ہر کام جو ہے وہ فوج کے بغیر ہم کر ہی نہیں پاتے۔ نہ الیکشنز ہو سکتی ہیں، نہ سینسس ہو سکتا ہے، نہ فلڈز میں آپ کر سکتے ہیں، ریسکیو میشنز نہیں آپ کر سکتے، ڈیزاسٹرز میں آپ کو فوج کی ضرورت پڑتی ہے۔ سو ایز اوور ریلائنس ہی ہوتی جا رہی ہے فوج کے اوپر ہر کام کرنے کے لیے۔ تو شاہ صاحب یہ جو اس میں ایک تو یہ ہے کہ جو سویلین انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ختم، دوسرا یہ ہے کہ پروونسز کے درمیان میں کانفیڈنس بھی نہیں ہے، ٹرسٹ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس کے سینسس کی بیسس کے اوپر ریسورسز میں ڈیوائیڈ ہونا ہوتا ہے، تقسیم کیا جاتے ہیں پروونسز سے، اور وہ اگر سینسس میں یہ پتہ لگے کہ کسی پروونس کی پاپولیشن اب بڑھ گئی ہے، کسی کی کم ہو گئی ہے، تو ریسورسز اسی طریقے سے یہ وجہ ہے کہ جب پچھلے اجلاس میں یہ تجویز آئی کہ فوج سے ہٹ کے کچھ دیگر سویلین اداروں کی نگرانی میں کروا لی جائے مردم شماری، تو صوبوں نے اس کو منع کیا۔ ذرا یہ بتائیں، ایک تجویز اور بھی تھی کہ مرحلہ وار کروا لی جائے مردم شماری، آج بتایا گیا کہ یہ جو بین الاقوامی جو طریقہ کار ہے اس کے خلاف ہے،
तो ये नहीं हो सकती मरहलावार मर्दमशुमारी? नहीं, आई मीन हो सकती है, ऐसी क्या बात है, क्यों नहीं हो सकती, लेकिन वही ट्रस्ट की बात है कि आपको मरहलावार अगर आप करते हैं और आपको रिजल्ट्स कुछ ठीक नजर नहीं आते उसके, तो फिर आप आगे चल के उनको खराब करेंगे, कुछ फजिंग करेंगे। तो आई थिंक ये असूली तौर पे तो मरहलावार होने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कॉन्फिडेंस होना फिर जरूरी है कि जो भी वो प्रोसेस होगा उसको आप एक उसकी इंटेग्रिटी मेंटेन कर सकेंगे और जो भी रिजल्ट्स आएंगे वो सबको एक्सेप्टेबल होंगे। तो यू डोंट वांट कि अगर आप सेंसस कर लें और फिर पता लगे कि कोई प्रोविंस जो है वो मानता ही नहीं है कि जी ये तो दुरुस्त नहीं है। दूसरी बात ये भी है कि कहीं बिकॉज रिसोर्सेज इसके साथ टाइड होते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के, तो एक इंसेंटिव ये भी होता है कि किसी तरह अपने पॉपुलेशन को ज़्यादा दिखा दिया जाए एंड उसके मुताबिक फिर आपको रिसोर्सेज ज़्यादा मिल जाते हैं। तो आई थिंक इस किस्म के इश्यूज हैं जो कि अनफॉर्चुनेट हैं, होने नहीं चाहिए। पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, दुनिया का छठा सबसे बड़ा मुल्क है, तो हमें एक सिविलाइज तरीके से हर काम करने की कैपेसिटी होनी बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सलमान शाह, साबिक वज़ीर ख़जाना, ये बता रहे थे कि बुनियादी तौर पर मर्दमशुमारी मौखर करने का फैसला एडमिनिस्ट्रेटिव कोलैप्स के मुतरादिफ है और सबूत है पाक फ़ौज की खिदमात पर ओवर रिलायंस का हर शोबे में। बुनियादी सवाल नाज़रीन यही कि 2018 से पहले ये मुमकिन हो पाएगा या नहीं, क्योंकि ये राय, ये तज्ज़िया मौजूद है कि अब अगले साल से जब आप इलेक्शन की तैयारी में मसरूफ़ दिखाई देंगे तो मर्दमशुमारी की परवाह और ख्याल फिर कौन करेगा। लिहाजा सादा जवाब जिसको हमें बहुत कुरेदने की ज़रूरत नहीं है कि मर्दमशुमारी 2018 तक हो भी पाएगी या नहीं। आज के प्रोग्राम से इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।